अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी वाना कैडेट कॉलेज जनूबी वज़ीरिस्तान से हाज़िर है। नाज़रीन, आप मेरे पस मंज़र में जिस दरसगाह को देख रहे हैं, ये वो इदारा है जिसकी बुनियाद 2011 में रखी गई और फिर जनूबी वज़ीरिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से यहाँ पे बच्चे आए, कैडेट बने, फ़ौज का हिस्सा बने और इस तरीके से इस इदारे की तरबियत जो है वो आपने देखी कि जब दहशत गर्दी के यहाँ पे हमले हो रहे थे, आप पस मंज़र में कुनर पहाड़ को भी देखेंगे, यहाँ पे सबसे बड़ी जंग हुई दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ और इस तरह कौम के सपूतों ने शहादतें पेश की, गाज़ी बने। ये सब कुछ यहाँ पे रवायात के तौर पे है। आज उन शहीदों को हम सलाम करते हैं, उन गाज़ियों को सलाम करते हैं और उसी के साथ साथ यहाँ पे मकामी क़यादत जो थी, जिनको आवाम ने मुंतखब किया, वो भी मौजूद रही। और इसी के साथ साथ आज हम फिर देखते हैं कि अब कैडेट कॉलेज के फ़ेज़ 2 का भी इफ्तिताह हो चुका है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने इसका इफ्तिताह किया है ताकि यहाँ के मज़ीद बच्चों को मौका मिल सके कि वो यहाँ पे कैडेट कॉलेज में आएँ, तालीम हासिल करें। नाज़रीन, एक मुआज़ना हम करना चाहते हैं कि माज़ी का वाना और आज का वाना कितना फ़र्क है, और यही बात सबसे पहले हम लेके चलेंगे नसीर खान वज़ीर के पास, जो यहाँ पे MP हैं, कि वो क्या कहते हैं कि माज़ी में यहाँ पे किस तरह की दहशत गर्दी थी और आज 2011 से लेकर 2021 तक अब हालात कैसे हैं। आइए नाज़रीन, उन्हीं के पास चलते हैं। यहाँ पे हमने देखा कि दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा फ़ाइट हुई, जिसमें तमाम क़ुव्वतों ने हिस्सा लिया, बिलख़ुसूस पाकिस्तान आर्मी ने बहुत शहादतें भी दी। क्या कहते हैं आप? आपने जिस तरह सवाल पूछा अशवानी साहब कि माजी का वज़ीरिस्तान और आज का वज़ीरिस्तान, माजी के वज़ीरिस्तान और आज के वज़ीरिस्तान में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि पीस है। आज अल्हम्दुलिल्लाह आज हम ऐसे माहौल में रह रहे हैं कि जहाँ पे हम लोग ना खुशी से अपने वज़ीरिस्तान में आके रह भी रहे हैं, बस भी चुके हैं और वापस अल्हम्दुलिल्लाह अपनी सेटलमेंट भी हो रही है। इसमें सबसे बड़ा किरदार पाक आर्मी का, फ्रंटियर कॉर्प्स का, इनका एक बहुत बड़ा किरदार है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इस यहाँ पे सुकून की सांस ले सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। साउथ वज़ीरिस्तान में जो वज़ीरिस्तान पहले की आप बात करें, वो वज़ीरिस्तान में रोमियो का एक गढ़ होता था। वो वज़ीरिस्तान जहाँ पे एजुकेशन में एक बहुत बड़ी कमी महसूस होती थी लोगों को, वो वज़ीरिस्तान जहाँ पे डेवलपमेंट बहुत कम थी, उस वज़ीरिस्तान की बात करेंगे जहाँ पे हमारे पास बॉर्डर्स थे लेकिन उसके ऊपर ट्रेड नहीं हो रहा था। आज माशाल्लाह से जब से हम लोग मैं फर्स्ट MPA बना हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह प्रोविंशियल असेंबली में हमें नुमाइंदगी मिली है और वो इस बेस के ऊपर मिली है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने इलाके की नुमाइंदगी कर सकते हैं, हम अपने इलाके की ना बात कर सकते हैं। पाक आर्मी की सबसे ज़्यादा हमारे लिए इस वज़ीरिस्तान के लिए जो काविशें हैं, हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। बाजवा साहब को स्पेशली शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने वज़ीरिस्तान के ऊपर फोकस किया। इमरान खान साहब का स्पेशल शुक्रिया अदा करते हैं कि वज़ीरिस्तान के बारे में बात होती है। कैडेट कॉलेज वाना, THQ शोलाम, THQ मौला खान सराय, THQ तोईखुला, ये वो इलाके थे जहाँ पे ना सेहत की सहूलियात नहीं थी, लेकिन पाक आर्मी की बदौलत अल्हम्दुलिल्लाह हमें ऐसी चीज़ें भी मिल गई हैं। नाज़रीन, मेरे साथ मलक सरदार सैयद अब्बास साहब हैं। मलक साहब, इधर वाना में बहुत ज़्यादा दहशत गर्दी हुई, अब अमन है, क्या कहेंगे हुकूमत के बारे में, फौज के बारे में, मलकों के बारे में? मैं तो पहले पाकिस्तान के पाक फौज के मुबारकी दे रहा हूँ जो वाना में हमला लाया। सलेमान खैल वज़ीर दफ्तर ने मसूद से लोगों के लिए वास्ते इधर बहुत बेअमनियत है, इतना हालात ख़राब थे। जब फौज आया अल्हम्दुलिल्लाह हालात उसी दर्जे में पहुँच गया जो पहले था 2071 में था, इस तरह हालात पहुँच गया। अभी हालात बिल्कुल ठीक है वाना में फौज के। और इमरान खान की इतना शुक्रिया अदा करता हूँ, बल सब वज़ीरिस्तान के लोग से इमरान खान की शुक्रिया अदा करता हूँ। और इमरान खान ने जो कारकर्दगी किया और फौज ने किया, इंतजाम खुश है लोग। मलक यूसुफ दोतानी अपने कबीले के बड़े मोतबर सरदार, हम बात कर रहे हैं कि आज वाना में अमन है, खुशियाँ हैं, लोग खुश हैं, और किसको क्रेडिट देंगे, किसने ये अच्छा काम किया? ये मुशर्रा की मदद से और मौजूदा हुकाम के ताउन की वजह से इलाके में अमन आया और पाक फ़ौज ने जो किरदार अदा किया है वो मालूम है, सबको मालूम है, बल्कि तमाम दुनिया को मालूम है कि पाक
جی خاص کر موجودہ حالات تقریباً 2 سال گزر گئے، موجودہ حکومت جو پالیسیاں بنائے ہیں ہم اس سے بہت خوش ہیں، کیونکہ خاص کر ان کا ایک پالیسی ہم یہ مانتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت غریب قوم پسماندہ علاقہ اس کو ترجیح دیں گے، تو ہم عمران صاحب کے آمد پر از حد خوش ہے، اور اس نے جو منصوبے بنائے ہیں اس سے بھی مطمئن ہے۔ ہمارا امید ہے کہ ہمارے غریب قوموں کو، خاص کر تحصیل توخلو ساؤتھ وزیرستان میں ایک پسماندہ علاقہ ہے، قوم دوتانی سلیمان خیل پسماندہ علاقہ ہے، میرا وانو سب ڈویژن دیگر علاقوں کی بنسبت پسماندہ علاقہ ہے، وہ عمران صاحب سے ہمارا توقع ہے کہ اس علاقے کو زیادہ ترجیح دے۔ اجمل خان، ہم بات کر رہے ہیں کہ جب ماضی میں ہم نے دیکھا وانا میں بہت لڑائی ہوئی، بہت دہشت گردی ہوئی، آج اللہ کا شکر ہے امن ہے، تو آپ کس کو کریڈٹ دیں گے کہ کس نے یہ امن قائم کیا؟ سرداروں کا کتنا تھا، پاک آرمی کا کتنا تھا، حکومت نے کس طرح کردار کیا؟ یہاں پہ 2004 سے لے کر 2007 تک یہاں پہ امن بہت خراب تھا، بہت لڑائی جھگڑے، دہشت گردوں کا یلغار تھا، خاص کر وانا ویلی کے اندر۔ پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا، ادھر نائن ڈیو تھا، قوم اور مشران نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمارا خاورہ، ہمارا مٹی یہ وانا میں ہے، ہمارا قبرستان وانا میں ہے، ہم افواج پاکستان کے ساتھ مل کر لڑیں گے۔ پھر وہی ہوا، ہمارے نوجوان، ہمارے بزرگ، چاہے وہ مشران تھے یا عوام تھا، یہ سارے اکٹھے ہوئے، اتفاق سے ان لوگوں کو ہم نے باہر کیا افواج پاکستان کے ساتھ۔ ہم اگلے مورچے میں لڑے دہشت گردوں کے خلاف۔ مجھے یاد ہے کہ 15 دن ہم نے 45 شہداء دے دیے شنورسا کے پہاڑوں میں، ازبکوں کو مار بگایا، یہاں سے اس کو باہر نکال دیا گیا، یہ ادھر نارتھ وزیرستان میں چلے گئے، ہمارا بہت نقصان ہوا۔ ہم نے اپنے خاورہ کو نہیں چھوڑا، یہاں سے ہمارے جو پڑوس میں، یہاں سے لے کر بجاوڑ تک یہ سارے لوگ باغ نکلے، کوئی پشاور، کوئی کوارڈ، کوئی بنو، کوئی ٹانک، کوئی ڈی خان، صرف واحد وہ قوم تھی جو وانا سب ڈویژن میں رہ رہی ہے، احمد زئی وزیر۔ یہ یہاں پہ افواج پاکستان کے ساتھ مل کر اس نے لڑائی لڑی، ہم نے بہت نقصان اٹھائے، بہت نقصان۔ ہمیں یاد ہے یہاں پہ ہم جب صبح نکلتے تھے گھروں سے، یہ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم واپس خیریت سے پہنچے گے گھر یا نہیں۔ بہرحال ہم نے اپنے ملک کے لیے، اپنے خاورے کے لیے بہت قربانیاں دی۔ اگر آپ سے میں تھوڑی سی بات کروں، آپ اردو بول سکتے ہیں، کیا کہتے ہیں آپ کہ آج کا وانا اور ماضی کا وانا جب 15 سال پہلے، 10 سال پہلے؟ جی بہت بڑا فرق ہے سر، بہت بڑا فرق ہے۔ اس طرح کا فرق ہے کہ یہاں پہ ہمیں گھروں سے نکلنے میں بھی دشواریاں ہوتی تھی۔ آج تو انشاءاللہ تعالی وہ ایک پیج کی بات کرتے ہیں کہ یہ دونوں ایک پیج پہ ہیں، سول حکومت اور پاک آرمی ایک پیج پہ ہیں، اس سے ہمیں بڑے فائدے ہوئے ہیں۔ آج آپ دیکھیں وانا بازار میں جہاں پہ کوئی گھوم بھی نہیں سکتا تھا، گھر سے نہیں نکل سکتا تھا، آج یہاں پر اسلحہ ختم ہے، لوگ پرامن ہیں، اسلحے پہ پابندیاں لگ گئی ہیں، بہت سے اقدامات ہوئے ہیں، پولیس آ گئی ہے، اب وہ FCR کا جو اندھا قانون تھا وہ ہم سے ہٹ گیا ہے۔ اس طرح انشاءاللہ تعالی 70 سال کی بگاڑ ہے، انشاءاللہ تعالی ہمیں خان صاحب سے بڑی امیدیں ہیں، پاک فوج سے بڑی امیدیں ہیں کہ یہ آئندہ بھی اس طرح سہولتیں۔ اچھا یہ بتائیں مجھے کہ پہلے تو یہاں پہ مختلف پاٹا کے فاٹا کے قوانین تھے، اب تو جمہوریت آ گئی آپ کے پاس، فرق کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بہت بڑا فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے۔ پہلے تو یہ تھا نا، جیسے FCR کا آپ کو پتا تھا، میں جرم کرتا تھا، میں بھاگ جاتا تھا پہاڑیوں پہ، میرا چچا زاد بھائی ہوتا تھا یا میرے قبیلے کے لوگ پکڑے جاتے تھے۔ اب جو چور ہے، چور کو سزا ملتی ہے۔ ایک کمی ہے سر ہم میں، ایک کمی یہ ہے کہ FCR تو ختم ہو گیا ہے، پولیس آ گئی ہے، عدالت نہیں ہے ہمارے پاس۔ یہ سر ہم خان صاحب سے، میں حلقہ NA-50 کا ٹکٹ ہولڈر تھا، مجھے خان صاحب نے ٹکٹ دیا تھا، میں تحریک انصاف کا بہت پرانا وہ ہوں۔ خان صاحب سے ہماری ایک یہ وہ ہے، وزیر اعلیٰ صاحب آئے تھے ہمارے تحصیل توخلو،
تو ہم نے یہ وہ کی تھی ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں عدالتیں دی جائیں تاکہ ہم یہاں سے ٹانک جاتے ہیں, یہاں سے 100 کلومیٹر دور ایک چھوٹی سی FIR کرتی ہے, اس کے لیے ہمارا غریب آدمی ٹانک تک جاتا ہے. تو یہ عدالتیں دے دیں, انشاءاللہ تعالیٰ سیٹنگ پوری ہو جائے گی. عدالتوں کی کمی ہے. ملک زنگی خان وزیر ایک بڑا نام ہے اس علاقے میں. آپ کیا کہتے ہیں, پہلے تو وانا میں اتنا امن نہیں تھا. الحمدللہ ابھی تو امن امان بھی ہے, اس دہشتگردی بھی ختم ہے, الحمدللہ خیر خیریت ہے. یمن خان مخکې هم راغلی و, موږ نه خوښولي, خو خدای دا وکړو چې دا دوره موږ ته ښه خبره وکړو. مخکې یې څه وعدې وکړې خو وعدې ونه پاللې. موږ دا امید لري چې دا یو دوره هغه وعدې وپالي. دغه دپاره چې موږ یمن خان موږ ډېر خوښولي, صرف دا یوه نومه بنده چې د نوم خان دی. موږ یې چې د خان په وجه موږ نه خوښولي چې موږ بادشاهي کې د خان نوم ووایي, دا غټه خبره ده. او بل یمن خان ته زه یو سپیشل عرض دا کړ چې موږ ځان ورڅخه تحصیل او مطلب موږ 80,000 70,000 بودیدو په دا کې اسپیټال نشته. نو شکه مې درخواست ورکړی و د اسپیټال, بیا مې په مخکې دلته په ونه کې راغلی و ورکړی مې و. زه بیا د درخواست کوم چې ځان څخه پوره یو سپیشل اسپیټال 25 بیډ استعمالي کا اسپیټال 25 بیډ د منځیر کو چې مې 80,000 70,000 بودیدو دا کې اسپیټال نشته. بالکل ٹھیک ہے. زنگی خان کی بات کو میں ٹرانسلیٹ کروں تو وہ کہتے ہیں کہ ان مضبوط ہاتھوں میں وہ کلاشن کوف تھی جس نے ازبک کو بکایا, جس نے دہشت گرد کو بکایا, اور ساتھ اللہ کی طاقت تھی اس چھوٹی سی تسبیح میں. جب اسے یاد کیا ان اللہ علی کل شیء قدیر نے فتح دی. اور یہ زنگی خان کے مطالبے بھی ہیں کہ ہمارے علاقے میں ہاسپٹل ہونا چاہیے. نوجوان قیادت بھی یہاں پہ موجود ہے. آپ کیا کہتے ہیں آج کے وانا کے بارے میں؟ آپ کو جیسا بخوبی علم ہے کہ اب جنوبی وزیرستان وانا میں پورا امن ہے. جب امن ہو تو علاقہ ترقی کر سکتا ہے, لیکن اب تک علاقے میں جو میگا پروجیکٹ ہے اس کے اوپر کوئی کام شروع نہیں ہوا ہے, نہ منظوری دی گئی ہے. اگر ہمارا علاقہ ترقی کر سکتا ہے تو ساؤتھ وزیرستان ایگری پارک کے قریب بہت سا رقبہ جو نہ رہ چکا ہے, اور اس کے اوپر اگر حکومت پاکستان بطور ایک تحفہ یونیورسٹی کی منظوری دی جائے, اور ہمارا جو ساؤتھ وزیرستان کا جو 100 کلومیٹر روڈ ہے ان کے اوپر کام شروع کیا جائے تو علاقہ جلد از جلد ترقی کر سکتا ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ ہم پرائم منسٹر سے بہت خوش ہیں, جو اس نے بہت اچھا کردار کیا. پہلے وہ جو مگرمچھ تھا اس کو بگا دیا, ہم اس پر بہت خوش ہیں. لیکن ہمارا ایک ریکویسٹ ہے, جس زرمیلن اور گلکچ میں روڈ نہیں ہے, یہ روڈ ہمارے لیے بن جائے اور غریب لوگوں کے لیے یہ سہولت بن جائے. اور ہمارے علاقے میں جو تعلیم ہے, سارا زرمیلن علاقے میں یہ خواتین کی جو سکول ہے نہیں ہے, لیکن آبادی تقریباً ہمارا 25-30 ہزار 40 ہزار تک آبادی ہے. ہمارے جو 3 روڈ آتے ہیں تینوں سر کچ ہے, اور ہم اس سے انشاءاللہ خوش بھی ہے. اور یہ ہو سکتے ہیں یہ غریب لوگ جو نیچے لوگ ہیں وہ اس اوپر لائے گا. پہلا مطالبہ ہمارا 3G 4G کا ہے, نیٹ کا, کیونکہ یہاں پہ نیٹ فیسلٹی نہیں ہے آج تک ہمیں. دوسرا ہمارا افغان بارڈر انگوراڈا ٹرانزٹ ہے. تیسرا مطالبہ ہمارا ضلع ہے, کیونکہ جنوبی وزیرستان سب سے رقبے کے لحاظ سے بھی اور آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا علاقہ ہے. کیونکہ اگر PM یہ 3 مطالبات ہمارا حل کرے تو ہم اس کا شکر گزار ہوں. آپ کیا کہتے ہیں؟ جی میں تو کہہ رہا ہوں کہ بس ترقی ہو رہی ہے, لیکن ہمارے جنوبی وزیرستان کے ضلعی دفاتر یہاں سے 120 کلومیٹر دور ہے ٹانک میں. دوسرے ضلع میں تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے ضلعی دفاتر جو ہے نا وہ ہمارے ہیڈ کوارٹر وانا میں منتقل کیا جائے, تاکہ یہاں پر ترقی کا دور ہو. کیونکہ وہ جب دورہ کرتے ہیں تو صبح جو ہے نا وہاں سے روانہ ہوتے ہیں, شام کو پہنچ جاتے ہیں یہاں پر, پھر رات کو واپس چلے جاتے ہیں. یہاں پر اسکول بھی بند ہے اور ہسپتال بھی بند ہے, کوئی کسی چیز کا بھی مزہ نہیں ہے. تو ان کے لیے جو ہے نا دفاتر کی ضروری ہے کہ منتقل ہو جائے. اگر آپ سے ہم بات کریں, آپ کیا کہتے ہیں؟ سر جی, ہم سب سے پہلے بات یہ کرتا ہے کہ ہمارا پورا قوم وزیرستان عمران خان سے امیدوار ہے. سب سے پہلے تو اس کا ہم یہ شکریہ ادا کرتا ہے, جب سے عمران خان آیا وزیرستان میں امن آیا ہے. امن کے بعد ہمارا امید یہ ہے کہ وزیرستان کے لیے کسٹم کھول دی جائے. سب لوگ مایوس ہے, یہاں پر نان کسٹم گاڑی کھڑی ہے, اس کے لیے اگر کسٹم کھول جائے تو یہ وزیرستان کے لیے بہترین فائدہ ہے. دوسرا بات یہ ہے
کہ وزیرستان ایک پرامن قوم ہے، ایک پرامن قوم ہے. اس قوم کے لیے یہاں پر ایک ایئرپورٹ بنا دی جائے. دوسرا بات یہ ہے کہ سیپیک روڈ بنتا ہے بلوچستان کے ساتھ، ہمیں ٹچ کر ایک پلین روڈ ہمارا کو ملوائے. ہمارا وزیرستان قوم سلیمان خیل اور دوتانی اور وزیر قبائل سب یہ امید رکھتا ہے کہ عمران خان ہمارے لیے ایک ایسا کامیابی لائے جو بے روزگار سب روزگار پر ہو جائے. ہم یہ سب میڈیا والوں کا بھی شکر ادا کرتا ہے، سب پاکستانیوں کا ہم شکریہ ادا کرتا ہے کہ ہمارا ساتھ تعاون کرے. ہمارا تعلیم سے بے محروم ہے، تعلیم ہمارا کو ملوائے. ملک شہر یار خان ایک ایسا نام ہے یہاں کے علاقے کا جو باشعور بھی ہیں، اسلام آباد کو بھی فوکس کرتے ہیں، حالات کو بھی فوکس کرتے ہیں. آج کے آپ حالات کو بھی فوکس کرتے ہوں گے، ماضی کا وانہ، آج کا وانہ، ترقی، خوشی، امن، کیا کہیں گے؟ بے شک جنوبی وزیرستان، خاص کر وزیر قبائل کا علاقہ یا سلیمان خیل یا دوتانی کا علاقہ، یہاں پہ غیر ملکی بھی آئے ہوئے تھے، ازبک بھی تھے، چیچن بھی تھے، عرب بھی تھے، لیکن ہمارے غیور قبائل اور مشران کی مشترکہ کوششوں سے، حکومت کی مشترکہ کوششوں سے ہم نے ان لوگوں کو یہاں سے بھگایا، دہشت گردی کا خاتمہ کیا. بہت سارے لوگ بھی شہید ہوئے یہاں پہ. ان کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہم ایک آزاد اور خوشحال وزیرستان میں زندگی جی رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا یہ دوسرا دورہ ہے جو کہ وزیرستان کا کر رہا ہے. اس سے ہمیں بڑی خوشی ہو رہی ہے. طارق صاحب، آپ وانا میں آئے، آپ نے اس سے پہلے اس وقت بھی دورہ کیا تھا وانا کا جب یہاں پہ دہشت گردی تھی، جنگ و جدل تھا. آج کا وانا اور ماضی کا وانا کیا کمنٹس ہیں ایز اے جرنلسٹ؟ ماضی کے وانا میں بارودی سرنگیں تھیں، خودکش حملے تھے، بدامنی تھی اور نارمل زندگی لوگ نہیں گزار پا رہے تھے. لوگ یہاں سے، آپ کو پتہ ہے، ہزاروں کی تعداد میں یہاں سے بے گھر ہو کے ان کو بنو لے گئے اور وہاں ان کو کیمپوں میں زندگی گزارنی پڑی. آج جو ہم نے دیکھا راستے میں سفر کرتے ہوئے، ڈی اے خان سے چل کر یہاں تک پہنچے ہیں، یوں لگتا ہے جیسے کراچی، لاہور کی طرح، اسلام آباد کی طرح کوئی نارمل شہر ہے جہاں لوگ اپنے معمولات زندگی کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، بچے بیٹھے ہیں. اب دیکھیں کیڈٹ کالج کھل گیا ہے، اسپتال بنے ہیں. آج ہمیں پتہ چلا ہے کہ ایک بڑی ماڈرن قسم کی جو فروٹ اینڈ ویجیٹیبل مارکیٹ جو بنائی گئی ہے، اس طرح کی جس طرح کے دنیا کے بڑے ملکوں میں ہوتا ہے. تو ایک انقلابی فیصلہ یہ ہوا تھا کہ جب یہ قبائلی علاقے ہیں ان کو شامل کیا گیا شہری علاقوں میں، یعنی وہ کے پی کے میں شامل کیا. اس کے بعد سے اور اس سے پہلے ضرب عزب کے بعد جس طرح قربانیاں دی ہیں پاک فوج نے، ہمارے عوام نے قربانیاں دی ہیں، ٹرائبل ایریا کے عوام نے قربانیاں دی ہیں. ان قربانیوں کے نتیجے میں آج جو وانا ہے اور یہ باقی علاقے ہیں جو فارمر ٹرائبل ایریاز تھے وہ اسی طرح ہے، امن و امان کا گہوارہ ہے جس طرح پاکستان کے باقی شہر ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. آپ اپنے تاثرات بتائیے گا. دیکھیں، جب ہم ٹریول کر کے یہاں تک آ رہے تھے تو جو کمیونیکیشن وے ہوتا ہے، راستے ہوتے ہیں، سڑکیں ہوتی ہیں، وہ ہم نے دیکھی کہ بڑی ڈیولپ ہیں. ٹریفک کی آمد و رفت بہت زیادہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ چہل پہل ہے، امن ہے، لوگوں کے لیے روزگار ہے. راستے میں ہم نے دیکھا بہت سے مقامات پر کنسٹرکشن ہو رہی تھی. ماضی کے اندر یہ چیزیں، جب ہم لاسٹ ٹائم آئے تھے تو یہاں پہ یہ چیزیں ہمیں نظر نہیں آئی تھی. کنسٹرکشن ہو رہی ہے، روزگار مل رہا ہے. اور جس وینیو پہ اب ہم کھڑے ہیں یہاں پر کامیاب جوان پروگرام کے لیے پرائم منسٹر آف پاکستان کا جو انیشیٹو ہے، یہ یہاں کے نوجوانوں کے لیے ایک حوصلہ افزا چیز ہے. یہ خواتین جو ہیں یہ اردو نہیں بول سکتی. میں کوشش کروں گا کہ ان سے پشتو میں بات کروں، بعد میں ٹرانسلیٹ کروں. ادا پروگرام چی دے احساس پروگرام تاسے تک کارٹ ملو شو ہیلتھ کارٹ اور دوسرا سب ادا پروگرام بارے مش داسې چې مش غریبون خلکي مش بواسه خلکي مش دا خود دا مهرباني وکړو چې دا عمران خان دې مش سره څه وکړو کنه هیڅ واس نه لري. بچیانو به تعلیم دي، بې روزګاري هیڅ نه لري په دا وطن کې. مش داسې یي چې خدا کومه دا بادشاهي دا عمران خان چې مش سره یو قرباني وکړو، یوه ښېګړه وکړو، یوه ښه قرباني را سره وکړو، بیا دا ډېره بهتره جمع ده. ناظرین، ہم غریب لوگ ہیں، ہم ہمارے لوگوں کی مدد کی. وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے یہ پروگرام دے کے لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ نیکی کی. تاسو څه وایي؟ موږ داسې یایو چې موږ سات غریب خلک یې، هېڅ وس هم نشته. د موږ خپل خاوند
په دا مخه جنګ کې مړ شوی دی ستر صاحب و خو د دغه حکومت لوري میشته هیڅ غانه شوی دا سهول ورته کمه دا سیناتی ورته کمه چې وړکې مې دی به تعلیم انوستی و مې ډګري وخصیدو یسته نکاري دی هیڅ واسیه نشته دا سهول ورته کمه چې څه طریقه وي څه نکاري وي څه شوي د میږ امداد وکړو. नाज़रीन मेरा खामन वो कह रही है कि मेरा खामन जो है वो शहीद हो चुका है, बच्चे जो हैं मेरे छोटे हैं, एक बेटी ने डिग्री की है, तो ये बड़ा अच्छा है कि प्रोग्राम के तवस्सुत से हमें इमदाद तो मिलती है लेकिन रोज़गार भी मिलेगा. داس خبره که چې میږ هم د عمران خان شکریه ادا کوي سخت غریبون خلکي چې دا پروګرام میږ ولید میږ په تعلیم په زمان په لینا کې میږ خو بیروزګار وي په تیاره کې وي ان شاء الله چې وسورن یو تاوزي. वज़ीर आज़म इमरान खान का शुक्रिया अदा करती हूँ जिसने हमारी मदद की, हमारे बच्चों के लिए तालीमी वसाइल पैदा किए, यहाँ पे कैडेट कॉलेज में तोसी की, हमारे बच्चे भी यहाँ से पढ़ सकेंगे. तो से सवाई जी څه ته وایم ته خو نرسي داسې چې میش غریب خلک یې ته شیمخانه وین وړکي جنکۍ به نم سبکینه هنه دی ویل شکریه ادا کوي شکریه शुक्रिया अदा करती हूँ. शुक्रिया के अलावा मेरे पास क्या अल्फाज हैं, क्या कह सकती हूँ. नाज़रीन मेरे साथ एक छोटा सा बच्चा है जुनेद, तो जुनेद से बात करते हैं. जुनेद कैडेट कॉलेज के सबा को या इस तरह सार जुलशो या फाइल जुलशो. हाँ तो सनम दे जुनेद तो उस सबा किया है या ना? या कौन सी के? रहमतुल्लाह स्कूल के है. हाँ अब या मतलब है सख्त है जड़त सकी जितना उसके सबा को है कैडेट कॉलेज के पता के मैं जिला में दासी आई पता के वो है दा कैडेट कॉलेज के. नाज़रीन जुनेद है, जुनेद की ख्वाहिश है कि इस वक्त तो मैं एक नॉर्मल स्कूल रहमतुल्लाह के स्कूल में पढ़ता हूँ लेकिन मेरी दिली ख्वाहिश है कि मैं भी इस कैडेट कॉलेज में बड़ा होकर तालीम हासिल करूँ, कैडेट बनूँ और पाक फौज का हिस्सा बन जाऊँ. नाज़रीन मेरे साथ असिस्टेंट कमिश्नर वाना बशीर खान साहब मौजूद हैं. बशीर खान साहब इस पूरे इलाके का थॉरोली विज़िट कर चुके, सब इलाकों से बाखबर हैं. माजी का वाना और आज का वाना हम देखते हैं कि तालीम की मनाज़िल तेज़ी से तय हो रहे हैं. वज़ीर आज़म साहब ने दूसरे फेज़ का भी इफ्तिताह कर दिया है, तो इससे कितना फ़ायदा पहुँचेगा यहाँ की आवाम? ये जो कैडेट कॉलेज वाना है इसकी जब फ़ेज़ 1 की इनागोरेशन हो गई उसी टाइम स्टार्ट हो गई तो ये अपनी एक्सपेक्टेशन और तवक्कुआत से बढ़कर उसमें एडमिशन हो गई और यहाँ के आवाम ने ये मुतालिबा किया कि इसकी फ़र्दर एक्सटेंशन होनी चाहिए, ब्रांचेस होनी चाहिए. तो इस सिलसिले में प्राइम मिनिस्टर साहब ने फ़ेज़ 2 का वो इनागोरेशन कर दिया जिसमें इसकी एक्सटेंशन होगी. जो बाकी इलाके हैं वाना के अलावा जो लदा सब डिवीज़न है, इसी तरह सरवकई है, तो वो उनके स्टूडेंट्स को भी ये पहले से भी हासिल था लेकिन अभी जो कोटा बढ़ रहा है तो उसकी वजह से इन सबको ये फ़ायदा होगा. और फ़ेज़ 2 से ये जो है पूरी न सिर्फ साउथ वज़ीरिस्तान बल्कि नॉर्थ वज़ीरिस्तान और जो न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट है वो सारे मुस्तफ़ीद होंगे. इसी सब एक चीज़ हमने देखी माजी के वाना में, हमने देखा वज़ीरिस्तान में यहाँ पे बड़ी दहशत गर्दी रही, पाक आर्मी ने दीगर इदारों ने मिलकर उसका ख़ात्मा किया. अब 2019 में आपके पास MPA भी आ गए और उस हम देख रहे हैं कि जमहूरी प्रोसेस हो गया, तो ये सारा क्रेडिट इस हुकूमत का हुआ. बिल्कुल जी, जिस तरह मर्जर हो गया, अब ये जो है पहले एजेंसीज हुआ करते थे, सेटल डिस्ट्रिक्ट है, अब जितनी भी सेटल लाज है वो सारे इम्प्लीमेंट है, जितने लाइन डिपार्टमेंट है वो सब की एक्सटेंशन इधर हो गई है, जुडिशरी आई है, पुलिस है, बाकी लाइन डिपार्टमेंट है, तो वो जो प्रोसेस है इंशाल्लाह वो स्टार्ट हो गया है. दहशतगर्दी के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आर्मी के सपोर्ट से बाकी लाइन इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो है, सिविल इदारे हैं, उन सब की ताउन से अब इधर अमन है और उसी का फ़ायदा आवाम को भी पहुंच रहा है और इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में ये और भी इम्प्रूव होंगे. नाज़रीन आपने आवाम के तासरात सुने, यहाँ के सरदारों की बातें सुनी, आपने यहाँ के मुंतखब नुमाइंदों की बात सुनी. सब लोग इमरान खान और पाकिस्तान आर्मी को अपने निजात दहिंदा के तौर पर देखते हैं. ये जगह वही जगह है जहाँ पे लाशें गिर रही थी, शोदा अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे थे और यही क्रेडिट है पाकिस्तान आर्मी का, यही क्रेडिट है मौजूदा हुकूमत का कि जिस दहशत गर्दी को ख़त्म किया. एक एक घर के लोगों ने 12-12
की तादाद में शहादतें पेश की, तब यहाँ पे अमन हुआ। और यही इस हुकूमत का सबसे बड़ा क्रेडिट है, यही पाक आर्मी का क्रेडिट है, इदारों का क्रेडिट है। पाकिस्तान टेलीविज़न एक मौसर आवाज़ है, हम इस आवाज़ को आपकी आवाज़ तक पहुँचाते हैं, आपके पास पहुँचाते हैं। हम चाहते हैं कि ये मुल्क तरक्की करे, वाना खूबसूरती के साथ आगे बढ़े और पाकिस्तान के बड़े शहरों इस्लामाबाद, कराची, पेशावर की तरह ये भी खुश रंग और बेहतरीन तरक्की करने वाला मुल्क हो। इसी ख्वाहिश के साथ असमत हाशवानी को वाना वज़ीरिस्तान से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।